बात तो यह है कि कुर्बानी के जानवरों में भैंस या कट्टा जो है उसको अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सबूत नहीं है। कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने 8 जानवरों का जिक्र किया है, जिनके अंदर गाय है, बैल है और इसी तरह भेड़ और दुम्बा है, बकरा और बकरी है, ऊँट और ऊँटनी है। जिसमें गाय जो है वो भैंस या भैंसा जो है वो कतई इसमें कुर्बानी के जानवरों में शामिल नहीं है। ये हलाल जानवर है, इसका गोश्त खाना, इसका दूध पीना जायज़ और दुरुस्त है। लेकिन कुर्बानी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नहीं की, सहाबा किराम रिज़वानुल्लाहि अलैहिम अजमाइन ने नहीं की, क्योंकि आप अल्लाह रब्बुल आलमीन का कुर्ब हासिल करना चाह रहे हैं तो ऐसे जानवर को करिए, क्योंकि यहाँ पर बेशुमार जानवर आपको वो मिलेंगे जिनकी कुर्बानी खुद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने की है, तो उस पर आपको अजर मिलेगा, इस जानवर पर आपको अजर नहीं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अहले हदीस आलिम दीन का आपने क्लिप समात फरमाया, वो सूफ मंडी में गए और मंडी में जाकर लोगों का जहन ख़राब करने की कोशिश की और ये तासुर देना चाहा कि भैंस की कुर्बानी, कट्टे की कुर्बानी जायज़ नहीं है। क्यों जायज़ नहीं है? कहते हैं जी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, जमात सहाबा कराम ने भैंस की कुर्बानी नहीं की, कट्टे की कुर्बानी नहीं की, जब उन्होंने नहीं की तो हमें भी नहीं करनी चाहिए। अब देखने में तो ये दलील एक मजबूत लगती है, लोग इससे मुतासिर भी होते हैं कि जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नहीं की, जमात सहाबा कराम ने नहीं की तो हमें भी नहीं करनी चाहिए। 2-3 फकियां मौसूफ को दूंगा, उम्मीद है कि आराम आ जाएगा। पहली बात, आपने कहा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नहीं की और इसलिए हम भी नहीं करेंगे। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो भैंस का गोश्त भी नहीं खाया, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो भैंस का दूध भी नहीं पिया, जमात सहाबा किराम ने तो भैंस और कट्टे का गोश्त नहीं खाया, भैंस का दूध नहीं पिया। तो आप कहते हैं कि गोश्त हलाल है, दूध हलाल है, लेकिन कुर्बानी नहीं करना। अब गोश्त हलाल कैसे? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो नहीं खाया, जमात सहाबा किराम ने तो भैंस का गोश्त नहीं खाया, वो हलाल कैसे? कुरान में इसका जिक्र दिखाएं। और मजे की बात यह है कि कुरान हदीस में भैंस का जिक्र ही नहीं है। अब जो दलील आपकी होगी वही दलील हमारी होगी। आप जिस दलील से गोश्त खाने को और दूध पीने को हलाल कहेंगे, उसी दलील से हम कुर्बानी को हलाल और जायज़ साबित करेंगे। उमूमन दलील ये दी जाती है कि उहिल्लत लकुम बहीमतुल अनआम, ये जो बहीमतुल अनआम है, ये जो चौपाए हैं, ये जो पालतू जानवर हैं जो घर में पाले जाते हैं, ये इनका गोश्त, इनका दूध हलाल है, अल्लाह ने इनको हलाल की है। तो हम भी इसी का जवाब देते हैं। सूरह हज है, 17 सुपारा है, अल्लाह ने फरमाया वलिकुल्ली उम्मतिन जअलना मनसका, हमने हर एक उम्मत के लिए कुर्बानी मुकर्रर फरमाई है। लियज़कुरुस्मल्लाहि अला मा रज़क़हुम मिन बहीमतिल अनआम, कि बहीमतुल अनआम जो घर में जानवर पाले जाते हैं, अल्लाह का नाम लेकर उनको ज़बा करें। अब कुर्बानी का जिक्र फरमाया और बहीमतुल अनआम का जिक्र किया कि जो घर में जानवर पाले जाते हैं उनकी कुर्बानी करें। अब भैंस घर में पाली जाती है, ये पालतू जानवर है, घर में इसको पाला जाता है। और याद रखें, भैंस गाय की किस्म में से है। गाय और भैंस एक ही किस्म में, अगरचे रंग मुख्तलिफ है, अगरचे शक्ल मुख्तलिफ है, अगरचे दूध का जायका मुख्तलिफ है, अगरचे गोश्त का जायका मुख्तलिफ है, लेकिन ये दोनों एक ही किस्म के जानवर हैं। अब ये कहा जाता है जी आप देखें जी भैंस और तरह की है, गाय और तरह की है, भैंस चल नहीं सकती, गाय तो भागती है, एक जैसे नहीं है। ये तासुर देने की कोशिश की जाती है। मैं मौसूफ से कहना चाहता हूँ, फक्की नंबर 2, कि हमारे कश्मीर में, मैं कश्मीर से हूँ, वहाँ पहाड़ों पर हमारे पास जो गाय हैं वो इस तरह दौड़ती हैं जिस तरह यहाँ का बकरा वहाँ नहीं दौड़ सकता। वो तो पहाड़ों पर यूं भागती हैं कि यहाँ पंजाब वाला बकरा वहाँ इस तरह नहीं भाग सकता। और फिर वहाँ जिन लोगों ने अब वो ऑस्ट्रेलियन गाय रखी हैं, वो बड़ी लंबी धड़म्बी गाय, अब वो वहाँ चल ही नहीं सकती, उनको बांध के रखते हैं, वहाँ ही उसको घास डाला जाता है। भैंस की तरह उनको बांध के रखा हुआ है, वहाँ ही उनको घास डाला, वहाँ ही उसको चारा डाला। लेकिन वहाँ जिन लोगों ने गाय रखी हैं वो खोलते हैं, वो जंगलों में जाती हैं, वो पहाड़ों पे घूमती हैं, वो फिरती हैं, दूर दूर तक जाती हैं, कोई मसला नहीं, कोई टेंशन नहीं, कोई डर नहीं कि गिर जाएंगी। अब इस तरह तो एक गाय दूसरी गाय से नहीं मिलती, तो अब एक गाय दूसरी गाय से नहीं मिलती, तो अब यहाँ क्या कहेंगे? तीसरी बात, याद रखें, उम्मत मुस्लिमा का इस बात पर इजमा है
کہ بھینس کی قربانی جائز ہے۔ الاجماع کتاب امام منذر رحمت اللہ علیہ کی ہے، کتاب کا نام ہی الاجماع ہے، اور اجماع اس کو کہا جاتا ہے امت مسلمہ کا کسی بات پر اجماع ہو۔ امام منذر رحمت اللہ علیہ نے ان اجماع کو جمع کیا، چھوٹا سا رسالہ ہے۔ مثال کے طور پر حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ خلیفہ بلا فصل ہیں، اس بات پر امت مسلمہ کا اجماع ہے۔ اب اس اجماع کو بھی اس کتاب میں ذکر کیا۔ اسی طرح ایک اجماع یہ بھی ہے کہ بھینس گائے کے حکم میں ہے، جو حکم گائے کا ہے وہی حکم بھینس کا ہے۔ اب ایک اور سوال میرا موصوف سے، ایک اور پکی ہے ان کے لیے، کہ بھینس پر زکوٰۃ کیا ہے؟ تو جواب دیا جاتا ہے جو زکوٰۃ گائے کی ہے وہی بھینس کی ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کہتے تو ہیں کہ ہم قیاس کو نہیں مانتے، لیکن قیاس تو آپ بھی کر رہے ہیں، آپ بھی بھینس کو گائے پر قیاس کرتے ہیں زکوٰۃ والے معاملے میں۔ بات زکوٰۃ کی آئی تو آپ نے بھینس کو گائے پر قیاس کر لیا اور کہا جو گائے پر زکوٰۃ ہے وہی بھینس پر ہے، یا اس کا کوئی الگ نصاب آپ دکھا دیں امت مسلمہ کے ہاں، وہ بھی آپ نہیں دکھا سکتے۔ زکوٰۃ کے معاملے میں آپ نے یہ کہہ دیا کہ جو گائے کی زکوٰۃ ہے وہی بھینس کی ہے، لیکن جب بات قربانی کی آئی تو وہاں ننی مار لی، وہاں جائز نہیں ہے۔ ایک طرف آپ قیاس کو مانتے نہیں ہیں، دوسری طرف بھینس کو گائے پر قیاس کر رہے ہیں۔ تیسری بات، امام مالک رحمت اللہ علیہ کی کتاب موطا امام مالک میں امام مالک رحمت اللہ علیہ نے فرمایا کہ بھینس یہ گائے کے حکم میں ہے، اور زکوٰۃ میں بھی بھینس کی وہی زکوٰۃ ہے جو گائے کی ہے، اور اگر کسی کے پاس دونوں جانور ہیں، بھینس بھی ہے گائے بھی ہے، تو ان کو شمار کر کے جو مرضی ہے اس میں سے زکوٰۃ دے دے، چاہے وہ گائے دے دے چاہے وہ بھینس دے دے۔ اسی طرح مصنف ابن ابی شیبہ میں روایت موجود ہے، امام حسن رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ زکوٰۃ کے حکم میں بھینس گائے کے حکم میں ہے۔ اس کا مطلب بھینس گائے کی قسم ہے، اور اس کا مطلب تو یہ ہے کہ فقہا کے ہاں، محدثین کے ہاں، امت مسلمہ کے ہاں بھینس گائے کی ایک قسم ہے۔ اب اہل حدیث بھی سارے یہ نہیں کہتے کہ بھینس کی قربانی جائز نہیں ہے۔ آپ فتاوی علماء حدیث اٹھائیں، اس میں آپ یہ فتویٰ خود پڑھ لیں، وہ کہتے ہیں بھینس کی قربانی تو یہ نص قطعی سے ثابت ہے، قرآن سے ثابت ہے، اس کو تو اجماع کہنا ہی نہیں چاہیے۔ فتاوی اہل حدیث آپ کے سامنے ہے۔ اس سے آگے چلیں، جو موجودہ دور میں جو اہل حدیثوں کے بڑے عالم ہیں وہ بھی بھینس کی قربانی کو جائز قرار دیتے ہیں۔ آپ ایک عالم دین کا کلپ بھی سماعت فرمائیں۔ اس کی قربانی جائز ہے کہ نہیں؟ اہل لغت جو ہیں، اہل لغت وہ یہ کہتے ہیں کہ بھینس اور گائے جو ہے نا جی ایک ہے، یعنی جو گائے ہے وہ بھینس ہے، جو بھینس ہے وہ گائے ہے، یہ جنس دونوں کی ایک ہے، ایک ہی ہے، یعنی جو بھینس ہے وہ گائے کی جنس ہے۔ جی الجوامیس والبقر فجنس واحد، جی جی، یہ فتاوی الہندی، اس کو عالمگیری کہتے ہیں، فتاوی عالمگیری، اس کے اندر بھی حنفی علماء کا فتویٰ موجود ہے، اور تمام علماء لغت نے یہ بات لکھی ہے کہ یہ جو بھینس ہے یہ گائے کی جنس ہے، جب گائے کی جنس ہے تو اس کی قربانی صحیح ہے، ٹھیک ہے جی۔ اور دوسری بات امام احمد حنبل رحمہ اللہ تعالیٰ نے بھی اس پر اجماع نقل کر دیا، وہ کہتے ہیں کہ بھینس کی قربانی میں مجھے کوئی اختلاف کا علم نہیں ہے، یعنی احمد حنبل کا جو دور ہے یعنی وہ خیر القرون کے دور کے قریب کا دور ہے، اس وقت تک تو کسی مسلمان نے اختلاف نہیں کیا، بعد میں کیا جی۔ باقی رہی بات کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور جماعت صحابہ کرام نے قربانی کیوں نہیں کی، تو انہوں نے تو گوشت بھی نہیں کھایا، انہوں نے تو دودھ بھی نہیں پیا، کیونکہ بھینس عرب کا جانور ہی نہیں ہے، آج تک وہاں بھینس نہیں پائی جاتی۔ جب وہاں کا جانور ہی نہیں ہے تو آپ اس کی قربانی کیسے کرتے، آپ اس کا دودھ کیسے پیتے، آپ اس کا گوشت کیسے کھاتے؟ یہ تو ایشیا کا جانور ہے۔ امت مسلمہ کا اس بات پر اجماع ہے کہ بھینس کی قربانی کی جا سکتی ہے، یہ گائے کے حکم میں ہے، اور اہل حدیث علماء بھی اس کے قائل ہیں، لیکن چند انتشاری وہ انتشار پیدا کرنے کے لیے آج جگہ جگہ جا کے کہہ رہے ہیں کہ اس کی قربانی جائز نہیں ہے، آپ اپنا پیسہ ضائع کر رہے ہیں، آپ کی قربانی نہیں ہوگی۔ اگر آپ کا یہ موقف ہے تو اپنے علماء کے بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ چھوڑیے امام مالک کو، چھوڑیے امام منذر کو، چھوڑیے مصنف ابن ابی شیبہ کو، آپ ان کو نہ مانیں اگرچہ وہاں روایات موجود ہے،
حتیٰ یہ تو قرآن سے ثابت ہوتا ہے. اپنے اصول کے مطابق قرآن کی تو مان لو. وَلِكُلِّ أُمَّةٍ جَعَلْنَا مَنْسَكًا لِيَذْكُرُوا اسْمَ اللَّهِ عَلَىٰ مَا رَزَقَهُم مِّن بَهِيمَةِ الْأَنْعَامِ. اس کا معنی کسی سے کروا لیں, کسی سے اس کا ترجمہ پوچھ لے. بھینس کی قربانی جائز ہے, جس طرح آپ گائے, بیل, اونٹ, بکرے کی قربانی کریں گے ویسے ہی بغیر شک و شبے کے آپ بھینس کی قربانی کریں انشاءاللہ العزیز. جس طرح گائے کی قربانی پر آپ کو اجر و ثواب ملے گا ویسے ہی آپ کو بھینس کی قربانی پر بھی اجر و ثواب ملے گا. اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک جن جن پر قربانی واجب ہے انہیں قربانی کرنے کی توفیق عطا فرمائے. السلام علینا.